أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. اب یہ ہمارے نبی آخری نبی ہیں, اب اس کے بعد کوئی نہیں آئے گا. آئیں گے وہ جھوٹے ہوں گے, وہ کذاب ہوں گے, وہ دجال ہوں گے, وہ سچے نہیں ہوں گے. لیکن بہت سے لوگ اپنی سادہ لوحی میں ان کے دامن میں پھنسیں گے. خود میرے نبی کی زندگی میں نبوت کے دعوے دار کھڑے ہو. اسود عنسی یمن میں نبوت کا دعویٰ کیا, اب ہمارے نبی دنیا میں موجود ہیں. مسلمہ کذاب, اب دنیا سے تشریف لے گئے, اب کے جاتے ہی اس نے نبوت کا دعویٰ کیا. سجاح ایک عورت تھی, اس نے نبوت کا دعویٰ کیا. اے ان دونوں میں جنگ ہو گئی, جنگ ہو گئی. ایک جھوٹا نبی, ایک جھوٹی نبی. وہ جو مسلمہ کا زادہ جو نبی بنتا ہے تو کوئی چالاک ہی ہوتا نا, کوئی کملا تو نہیں ہوتا, ڈھیر سارا سیاح ہوتا ہے پر پٹڑی تو لے جانا ہے. تو جب لشکر آمنے سامنے ہوئے تو اس نے اس نبی سے کہا میرے ساتھ مذاکرات کرو, مذاکرات کرو, ہو سکتا ہے ہماری کوئی صلح ہو جائے اور ہم مل کر یہ جنگ کریں محمد کے ماننے والوں کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم. اور دونوں کے مذاکرات ہوئے, اس نے اس کو وہ پٹو ڈالا, اس سے نکاح کر کے باہر نکلا. اور اعلان کیا کہ بھائی نبی اور نبیہ کا نکاح ہو گیا ہے. اس خوشی میں جبریل نے آ کر اعلان کیا ہے کہ دو نمازیں معاف ہو گئیں, ایک فجر کی ایک عشاء کی, صرف ترے نمازیں رہ گئی ہیں. تو ایسے مداری میرے نبی کے زمانے سے شروع ہو گئے اور آج تک بھی چلے آئے. ہمارے علاقے میں بھی آخر میں ایک نے نبوت کا دعویٰ کیا قادیان سے. بہت سے ہمارے نسل کے لوگ بیچارے سادہ لوہی میں پھنس گئے, اور یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم انہیں سمجھا نہ سکے, بتا نہ سکے. تو اللہ کے نبی ایک بدو گزرا, شاید آپ بچوں نے گوہ نہ دیکھی ہو, کسی نے گوہ دیکھی؟ لیکن ہاں عرب یہ کھایا کرتے تھے, یہ عرب کے صحرائی لوگوں کی پسندیدہ غذا تھی. ہم تو ویکھی نہیں جاندی, لیکن ہمارے یہ جو خانہ بدوش نان مسلم ہیں یہ اب بھی پکڑ کے کھاتے ہیں. اس نے اس کو شکار کیا ہوا تھا اور رسی سے باندھا ہوا تھا اور اونٹنی پر لٹکایا ہوا تھا پیچھے. وہ جب اس نے دیکھا نا تو ایک آدمی سے کہنے لگا یہ کون ہے, یہ کس کی محفل؟ اس نے کہا یہ وہ ہیں جو کہتے ہیں میں نبی ہوں. تو اس نے اپنی اونٹنی کو موڑا اور نیچے اترا, کہنے لگا تم ہو نبوت کے دعوے کرنے والے اور ساری قوم کو توڑ دیا اور سارے قبیلوں کو آپس میں تم نے بکھیر دیا. اور کچھ اور ایسے دو چار لفظ بولے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں گھومنے لگی غصے سے. کہنے لگے یا رسول اللہ اجازت ہے میں سر لا کے پاسے کروں؟ سبحان اللہ, جن کی گستاخی ہوئی ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ او میرے عزیز, اس امت کی شان اس کے اخلاق میں تھی. جب سے نبی والے اخلاق چھوٹے, صبح ہی نہیں ہو رہی. آپ نے کہا عمر تمہیں پتا ہے اچھے اخلاق والے اور نبی میں صرف نبوت کا فرق ہوتا ہے, باقی وہ سب کچھ ہوتا, بس نبی نہیں ہوتا. کاد الحلیم ان یکون نبیا, کاد الحلیم ان یکون نبیا. عمر حلیم, سارے اخلاق کو ایک لفظ میں جمع کروں حلیم, سارے اخلاق وہ 100 ہیں یا 1 کروڑ ہیں تو ایک چھتری میں آ جائیں, جیسے اسلام کے نیچے سارا دین آ جاتا ہے سارا دین, ایسے حلیم کے لفظ کے نیچے سارے اخلاق آ جاتے ہیں. تو آپ نے کہا تمہیں عمر پتا ہے کہ حلم رکھنے والا, اخلاق والا, درگزر کرنے والا, معاف کرنے والا, اس میں اور نبی میں صرف نبوت کا فرق ہوتا ہے اور باقی وہ سب کچھ ہوتا ہے.
یہ نہیں کہا تہجد پڑھنے والے اور نبی میں صرف نبوت کا فرق ہوتا ہے، جہاد کرنے والے اور نبی میں صرف نبوت کا فرق ہوتا ہے. اب سارے عمل کٹھے کرو، جہاد ہے، حج ہے، تبلیغ ہے، نماز ہے، روزہ ہے، ذکر ہے، تلاوت ہے، تسبیح ہے، ایک ایک. اور زندگی گزری ہے اس راستے میں. یہ اسلام کا سب سے حسین چیپٹر ہے، سب سے حسین درس ہے. یہ اسلام میں لباس ہے. آپ سب بچے میرے سامنے کیوں بیٹھے ہو؟ میں آپ کے سامنے کیوں بیٹھا ہوں؟ آسانی سے ہم نے لباس پہنا ہوا ہے. لباس اتر جائے کوئی کسی کے سامنے نہیں آتا. اور جتنا حسن ہے مرد یا عورت میں، لباس، لباس کے بغیر کوئی حسن نہیں. جانور پن ہے، خوبصورتی کوئی نہیں، خوبصورتی لباس میں ہے. لباس جتنا کورڈ ہوگا اتنا حسین ہوگا. یہ تو یورپ نے عورت کو ننگا کر دیا اور اس کا عورت پنا ختم کر کے رکھ دیا. نہ وہ ماں رہی، نہ بیوی رہی، نہ بہن رہی، نہ بیٹی رہی، کچھ بھی نہیں ہے. وہ گرل فرینڈ ہے، ایک ٹیشو پیپر ہے، جب جی بھر جائے گا اٹھا کے پھینک دیا جائے گا. تو اچھے اخلاق میرے بچوں انسانی جسم کا لباس ہیں. لباس کے بغیر نہ مولانا باہر آ سکتے ہیں، نہ ڈاکٹر صاحب باہر آ سکتے ہیں، نہ بادشاہ سلامت باہر آ سکتے ہیں. اچھے اخلاق یہ لباس ہے ہر بڑے چھوٹے کا. جتنے خوبصورت اخلاق ہوں گے اتنا خوبصورت لباس ہوگا، اتنا لوگوں کے دلوں میں جگہ پکڑو گے، اللہ کی بارگاہ میں بھی جگہ بناؤ گے. یاد رکھنا، اچھے اخلاق والا اور نبی، صرف نبوت کا فرق. آپ نے کہا ارے میرے دوست آپ کو مجھ سے کیا گلہ ہے، بڑا ایزی. آپ میرے مجلس میں آ کے ایسی سخت بات کر رہے ہیں تو یہ میرے دوست ناراض ہو رہے ہیں. واقعی کہنے لگا واہ تجھے باتیں بنانے آتی ہیں. وہ رسی کھولی گوہ کی اور یوں پھینکا آپ کے سامنے. کہنے لگا لا اومن حتی یومن ہذا الدب. دب گوہ کو کہتے ہیں. یہ گوہ جب تک نہ تجھے نبی مانے میں نہیں تجھے نبی مانتا. اب وہ مطمئن ہے کہ مویا تا بندہ نہیں بول سکتا تو اس کتھو بولنا ہے، تو جیندی نہیں بولیں دی. تو ایسے ہو کے کھڑا ہو گیا. اے آنکھے تو نبی دا تاں گل بڑھنے تو کوئی نہیں بڑھنے. اسے کیا خبر کس سے واسطہ پڑا. تو آپ نے اس کو یوں دیکھا، جس کی مردہ گوہ مانتی تھی اس کی آج زندہ امت نہیں مان رہی. آپ نے یوں دیکھا، آپ نے کہا یا باب اے گوہ. وہ گوہ کی گردن کوئی نہیں ہوتی، وہ چوڑی ہوں گی. تو اس نے ایک دم آنکھیں کھولی اور اپنا منہ ایسے اوپر اٹھایا اور اپنے اگلے بازو، اگلے جو اس کے پاؤں ہیں ان کا سہارا لے کر یوں پورا اٹھ گئی ایسے، اور اتنے زور سے بولی کہ ساری محفل میں گونج اٹھی. کہنے لگی لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیام. او ہو ہو لبیک حاضر یا رسول اللہ، وسعدیک آج میرے باغ کی تھو جاگ اٹھے کہ میں نے دو جان دا سردار بلائی جاندہ ہے. اے میرے بھاگ کے تجا گٹھ لبیک وسعدیک. اور آگے جو اس نے آپ کو نام دیا، نام میرے پاس ایک کتاب ہے جس میں 1177 نام ہمارے نبی کے مذکور ہیں. ایک وہ ہیں جو اللہ نے دیا آپ کو، ان کو چھوڑ کر جتنے نام دیے گئے، یہ جو گوہ نے آپ کو نام دیا ایسا خوبصورت نام کسی نے آپ کو نہیں دیا. جو گوہ نے آپ کو نام دیا، کیا کہا اس نے؟ لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیام. لبیک حاضر وسعدیک میرے بھاگ، آج دو جہان کے سردار کی صدا آئی. اے وہ ذات جس کی طفیل قیامت کا دن خوبصورت ہو جائے گا. ویسے وہ بڑا خوفناک دن ہے. والساعت ادھا وامر، قرآن کہہ رہا ہے کہ قیامت کا وقت خوفناک، دہشتناک
اور دہشت ناک جتنے بھی الفاظ لاؤ. اور یہ کیا کہہ رہی ہے کہ اس دن کی وحشتیں دہشتیں فرقتیں سب آپ کی طفیل حسین ہو جائیں گی چونکہ آپ جو موجود ہوں گے. یا زین من وافا یوم القیامہ, اے قیامت کے دن کو حسین بنانے والے. اللہ کیا عشق ہے, کیا محبت ہے, کیا تعبیر ہے. ارے اب ایک گاؤں میں میں نے 20 لڑکوں سے پوچھا, ابھائی ساڑھے نبی دا نا کیے, کسی ایک نے نہیں بتایا. کہا جی پتہ کوئی نہیں, کہا جی پتہ کوئی نہیں, کہا جی پتہ کوئی نہیں. تو گوہ آپ کو ایسا خوبصورت نام دے رہی. آپ نے فرمایا من آنا, میں کون ہوں؟ کانت رسول رب العالمین. یہ اگلے جملے کی وجہ سے سارا واقعہ یاد ہے. انت رسول رب العالمین, آپ رب العالمین کے رسول ہیں. وخاتم النبیین, اور آپ آخری ہیں. جو بات گوہ کو سمجھ میں آئی آج لاکھوں انسانوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ آخری نبی ہیں. قد افلح من صدقک وقد خاب من کذبک, جو آپ کی مانیں گے کامیاب, جو نہیں مانیں گے ناکام. وہ بدو دے تو ہاتھی ہٹان ٹور گئے. ہم نے کہا بھائی اب کیا کہتے ہو؟ کہا جی اب تو مانتا ہوں. کہا اچھا یہ میرے عمر نے تمہیں ڈرایا تھا نا, اس کے بدلے تمہیں ایک اونٹنی بھی تحفہ دیتا ہوں.